السلام علیکم فرینڈز، کیا حال ہے؟ آپ خیر و عافیت سے ہیں؟ پہلے تو بہت بہت معذرت کہ کافی وقت ہو گیا میں اپنے پیج پہ لائیو نہیں آ سکا، اور آج میری خواہش ہوئی کہ ایک تو آج کا دن اپنے عہد کی اور ہر عہد کی بہت بڑی شاعرہ پروین شاکر صاحبہ کی سالگرہ کا دن ہے، اور اللہ کی مرضی ہوتی ہے بہت کم عمر میں وہ اس دار فانی سے کوچ کر گئی، لیکن ایک منفرد شاعری، ایک مختلف انداز آج کل کے تمام شعراء کے لیے، ان کا جتنا بھی کلام ہے، جتنی بھی شاعری ہے، ایک مشعل راہ کی طرح ہے۔ اور ایک اور بات میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ شاعر، ادیب، موسیقار اور اس طرح کے تمام جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں، یہ بنتے نہیں بلکہ یہ ہوتے ہیں۔ انہیں بائی برتھ وہ تمام صلاحیات عطا کر کے بھیجا جاتا ہے۔ دنیا میں آنے کے بعد ایک جو سٹرگل ہے، جو محنت ہے، وہ اس کے لوازمات میں ہوتی ہے، البتہ یہ بائی برتھ ہوتے ہیں، کبھی بنانے سے شاعر نہیں بن سکتا، اور یہ ایک گاڈ گفٹڈ چیز ہے اور اللہ کا بہت خاص تحفہ ہوتا ہے۔ پروین شاکر صاحبہ کا یوں تو تمام کلام ہی، جو ان کی غزلیں ہیں، نظمیں ہیں، بہت لاجواب ہیں۔ ان کی ایک غزل جسے استاد مہدی حسن خان صاحب، انہوں نے گایا اور کمپوز بھی انہوں نے ہی کیا، تو میں چاہتا ہوں کہ ایک ادنا سی کوشش آپ کے سامنے پیش کروں، اور وہ غزل جو مہدی حسن خان صاحب نے پروین شاکر صاحبہ کی گائی ہے، بہت ہی خوبصورت انداز میں، تو میں اپنی ایک ادنا سی کوشش کرتا ہوں آپ تمام دیکھنے سننے والوں کی اجازت سے۔ کوب کو پھیل گئی بات شناسائی کی، کوب کو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی، کوب کو پھیل گئی بات اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی، کوب کو پھیل گئی بات کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے، کیسے کہہ دوں کہ مجھے چھوڑ دیا ہے اس نے، بات تو سچ ہے مگر بات ہے رسوائی
के बात तो सच है मगर बात है रुसवाई के, खूब खूब फैल गई बात। वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात है अच्छी मेरे हर जाई के, बस यही बात है अच्छी मेरे हर जाई के। उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, उसने जलती हुई पेशानी पे जब हाथ रखा, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई के, रूह तक आ गई तासीर मसीहाई के। उसने खुशबू की तरह मेरी पजीरा खूब खूब फैल गई बात शनासाई के। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपकी तवज्जो का, आप जो पसंद करते हैं, आप सबका बहुत शुक्रिया। और एंड पे मैं एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप सब से कि मेरा जो यूट्यूब चैनल है राजा हामिद अली ऑफिशियल, आप जितने भी फेसबुक पे मोहब्बत करने वाले हैं, प्यार करने वाले हैं मेरे साथ, जितने फ्रेंड्स फॉलोअर्स हैं, सबको मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो मेरा यूट्यूब चैनल है राजा हामिद अली ऑफिशियल, प्लीज़ उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत शुक्रिया। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा।